औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दो कारकुनान जिन पर इल्ज़ामात थे कि उन्होंने बल्दिया फैक्ट्री को आग लगाई थी और उस साने में तकरीबन 260 लोग जो थे वो जलकर मर गए थे, जिसके बाद ये मुकदमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान पर दर्ज किया गया था और कारकुनान के साथ साथ पूरी क़यादत को पर ये इल्ज़ामात आयद किए जा रहे थे। ख़ासतौर पर बानी मुत्तहिदा और उनके जो साथी थे उनको मौरदुल इल्ज़ाम ठहराया जा रहा था कि भत्ते के सिलसिले में इस फैक्ट्री को आग लगाई गई थी। लेकिन अदलिया के फैसले ने उस तमाम प्रोपेगेंडो को जो तकरीबन 11 साल से किया जा रहा था मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और उनके कायद के खिलाफ, मुसलसल जब भी कोई सानिया होता था तो वो इल्ज़ाम दोहराया जाता था। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने, इससे कबल भी बहुत से फैसले ऐसे आ चुके हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जो कारकुनान थे जिन्होंने 10-10 साल जो थी सजाएं भुगती, लेकिन 10 साल के बाद, 15 साल के बाद, 8 साल के बाद उनको हमारी अदलिया ने बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया। और ये सिलसिला चलता चला आ रहा है। जब से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के खिलाफ ऑपरेशन किए गए उसके बाद से ही जो है वो लोग बाइज़्ज़त तौर पर बरी भी होते रहे हैं। और आज भी ये फैसला जो था सुप्रीम कोर्ट की जो 3 रुकनी बेंच है उसने सुनाया, उसमें न सिर्फ उन कारकुनान को बरी कर दिया गया बल्कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो क़यादत थी, उन पर जो इल्ज़ामात थे उनको भी जो है वो बरी इल्ज़ाम जो उन पर जो इल्ज़ामात थे उन इल्ज़ामात का भी खात्मा हो गया। इससे कबल नाज़रीन, एक 1992 का जो ऑपरेशन था, 1992 में एक ऑपरेशन हुआ था मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के खिलाफ और उस ऑपरेशन में जो तवील अरसा तक चला, बल्कि मैं ये कहूंगा कि आज तक वो ऑपरेशन बंद नहीं हो सका है। उसमें जिनापुर के नक्शे निकाले गए थे कि पाकिस्तान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट खुदा न खास्ता पाकिस्तान को तोड़ना चाहती है। जिनापुर के नक्शे निकाले गए और जिनापुर की जो दूसरी चीजें थी वो निकाल कर ये साबित करने की कोशिश की गई कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहती है। खुदा न खास्ता उसकी क़यादत चाहती है कि पाकिस्तान को तोड़कर एक नया सूबा या नया मुल्क बनाया जाए। उसके साथ साथ फिर मुख्तलिफ जो थे शख्सियात शहीद हुए कराची शहर में, उनके इल्ज़ामात भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर आयद किए जाते रहे और बहुत से पुलिस अफसरान का भी मर्डर हुआ और वो इल्ज़ामात भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर आयद किए जाते रहे। लेकिन वक्त के साथ साथ हमारी अदलिया के जो फैसले थे, वो फैसले जो सामने आए उन्होंने साबित किया कि ये तमाम इल्ज़ामात जो थे प्री प्लानिंग थे, प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, तंजीम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही थी। आपने देखा होगा कि जिन लोगों ने जिनापुर के नक्शे दिखाए थे और मुत्तहिदा पर इल्ज़ामात आयद किए थे कि वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं, फिर वही हमारे खुफिया इदारों के सरबराहन या जो लोग इस ऑपरेशन के मास्टरमाइंड थे, उन्होंने आगे चलकर अपने तमाम टीवी चैनल्स पर इस बात का इकरार किया कि वो तमाम जो नक्शे दिखाए गए थे या जो इल्ज़ामात आयद किए गए थे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क़यादत पर, वो महज इल्ज़ामात थे। नक्शे हमने खुद बनाए थे, नक्शे अपने हाथ से बनाकर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और उसके कायद को बदनाम करने की कोशिश की गई थी। पाकिस्तान के तमाम बड़े टीवी चैनल्स पर आज भी उसका रिकॉर्ड मौजूद है। तो इस किस्म के प्रोपेगेंडे जो हैं वो मैं समझता हूं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो तलबा तंजीम थी या PMSO, जब से उनका कयाम अमल में आया है तो वो इस किस्म के इल्ज़ामात आयद होते रहे हैं। लेकिन अदलिया की जानिब से बाद में उनके हक में फैसले भी आते रहे और वक्त ने साबित किया कि ये तमाम इल्ज़ामात महज इल्ज़ामात ही थे।
اب ہمارے کچھ ولاگرز ہیں جن کا تعلق، میں یہ کہوں گا کہ وہ ولاگرز سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان ہیں. آج کے فیصلے کے بعد ان کو شاید اس قدر تکلیف ہوئی ہے کہ انہوں نے وہ تمام پروپیگنڈا دوبارہ دہرانے کی کوشش کی ہے اور عدلیہ کے اس فیصلے کو انہوں نے اپنے ولاگ میں باقاعدہ چیلنج کیا ہے. تو عدلیہ کے فیصلے کو چیلنج کرنا تو ایک جو ہے وہ جرم بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ہماری عدلیہ کو فوری طور پر نوٹس بھی لینا چاہیے. لیکن یہ جو ولاگرز ہیں ان کو وہ مظالم نظر نہیں آ رہے جو گزشتہ 18 سالوں میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی کے شہریوں کے ساتھ جو مظالم کیے ہیں یا سندھ کے دوسرے شہری علاقوں کے ساتھ جو مظالم کیے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. یہ ایک بلدیہ فیکٹری کا ذکر کرتے ہیں، یہاں ہر مہینے اسی قسم کے واقعات رونما ہوتے ہیں. کسی کے تاجر کے بیٹے کو اغوا کر لیا جاتا ہے، کسی کی فیکٹری پر قبضہ کر لیا جاتا ہے، کسی کے پلاٹ پر قبضہ کر لیا جاتا ہے، کسی کو بھتے کی پرچی آتی ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تاجروں کے وفود کی آرمی چیف جناب سید عاصم منیر صاحب سے 3 ملاقاتیں ہوئی تھیں، اور ان 3 ملاقاتوں میں یہ تمام تاجر، تمام بلڈرز، تمام صنعت کار مل کر انہوں نے یہ آرمی چیف کو بتایا تھا کہ ہماری زمینوں پہ قبضے ہوتے ہیں، ہمارے گھروں پر قبضے ہوتے ہیں، ہمارے بچوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے، ہم سے بھتہ وصول کیا جاتا ہے. یہ تمام واقعات یہ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو گوشگوار یہ ہمارے تاجر، ہمارے صنعت کار 3 مرتبہ 3 ملاقاتوں میں کروا چکے ہیں. اور اس سلسلے میں آرمی چیف نے کوئی احکامات بھی صادر فرمائے تھے لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. پیپلز پارٹی نے فیلڈ مارشل صاحب کے ان احکامات کو ہوا میں اڑا دیا تھا. آج کراچی کا شہری جو الطاف حسین کو یاد کرتا ہے اور الطاف حسین ضروری کے نعرے لگاتا ہے، تو یہ 18 سال کی جو حکمرانی ہے، نسل پرست حکومت کی حکمرانی، وہ اور متحدہ قومی موومنٹ کے دور کا اگر موازنہ کریں تو آپ کو آج کی جو ضرورت محسوس کی جا رہی ہے الطاف حسین کی، اس کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اچھا، وقت نے یہ بھی ثابت کیا کہ کراچی میں بدامنی، کراچی میں قتل و غارت، کراچی میں اغوا برائے تاوان، کراچی میں زمینوں پر قبضے اور دیگر، کراچی میں پانی کی قلت، کراچی میں بجلی، کراچی میں گیس کی قلت، یہ تمام جو چیزیں تھیں یہ کراچی سے لوگوں کو بدزن کرنے کی کوششیں تھیں. یہاں سے صنعتیں بھی منتقل ہوئیں، یہاں سے تاجر بھی منتقل ہوئے، یہاں سے یہ وزیر داخلہ خود فرما چکے ہیں ہمارے سید محسن نقوی صاحب کہ گزشتہ 3 سالوں میں $100 ارب منتقل ہوئے. تو کراچی کو تباہ کرنے کی سازش تھی اور اس تباہی کے پیچھے بہت سے عوامل بھی تھے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس کی تباہی میں ہمارے پڑوسی ملکوں کے حکمرانوں کی باقاعدہ شمولیت تھی، اور اس کے اعلی کار یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنی ہوئی تھی. تو آج عدلیہ کے فیصلے نے نہ صرف پاکستان متحدہ قومی موومنٹ 90 اس کی قیادت، اس کے کارکنان پر جو الزامات تھے ان کا خاتمہ ہوا، بلکہ کراچی سمیت سندھ کے شہری لوگوں کو بڑی خوشی بھی ہوئی اور بڑی قیادت نے مسرت کا اظہار بھی کیا کہ عدلیہ نے کم از کم کچھ فیصلے جو ہیں وہ میرٹ پر کیے، جن میں آج کا یہ فیصلہ ہے جس میں سانحہ بلدیہ کا جو الزامات تھے وہ جو ان پر عائد کیے جا رہے تھے ان کا بھی خاتمہ ہوا. اور متحدہ قومی موومنٹ کی قیادت آج جو رابطہ کمیٹی کا جو پریس بریفنگ تھی اس میں انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ ہماری عدلیہ آگے چل کر بھی کوئی اسی قسم کے فیصلے میرٹ پر کرے گی تاکہ پاکستان کے شہریوں کو مکمل تحفظ حاصل ہو سکے اور لوگ عدلیہ سے بیزار ہونے کے بجائے عدلیہ پر اعتماد کا اظہار کر سکیں. اب کل جو ہے 9 جون ہے اور یہ متحدہ قومی موومنٹ کے لیے 8 جون کا فیصلہ
ایک سمجھے تحفہ ہے، اور کل 9 جون کو جو متحدہ قومی موومنٹ کے جو کارکنان ہیں APMSO کی 48ویں یوم تاسیس منانے جا رہے ہیں، تو اس میں ضرور اس عدلیہ کا 11 جون کو 48واں یوم تاسیس منانے جا رہے ہیں، تو یقیناً اس میں ان کو اعتماد بھی حاصل ہوگا اور اس عدلیہ کے فیصلے کو بھی ضرور اپنی ان تقاریب میں سراہا بھی جائے گا۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔